अस्सलामुअलैकुम, बोलने से खुश आमदीद। मैं हूँ शर्जील अरशद। मैं हूं माहरुख शहरियार। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं कि अबनाए होर्मुज़ में महाज एक बार फिर गर्म हो गया है। जंगबंदी के बावजूद भी अमेरिका और ईरान में झड़प हो गई है। ईरानी जज़ायर पर अमेरिका ने धावा बोल दिया। ईरान की जानिब से भी जवाबी वार किया गया। फरीकैन एक दूसरे पर इश्तियाल अंगेजी का इल्ज़ाम लगा रहे हैं। अमेरिका का ईरान के जज़ायर और बंदरगाह पर हमला, ईरान की जानिब से जवाबी कार्रवाई। अमेरिकी फौज ने ईरान के जजीरा, खुशम और बंदरगाह बंदर अब्बास पर फ़िज़ाई हमले किए। ईरान ने चाबहार बंदरगाह के जुनूब में अमेरिकी बहरी जहाज़ों को निशाना बनाया। अमेरिकी बहरिया ने ईरान के जजीरा खुशम, खमीर और सिरीक पर फ़िज़ाई हमले किए, जिस पर सेंटकॉम ने दिफाई इक़दाम की तौजीह पेश की। बयान में कहा, ईरान ने बिला इश्तियाल हमला किया, हमने जवाबी कार्रवाई की। अमेरिकी बहरिया के गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर ने आबनाए हरमुज से खलीज ओमान का सफर किया। इस दौरान ईरानी अफवाज ने मिसाइल, ड्रोन्स और छोटी कश्तियों के जरिए अमेरिकी बहरी जहाज़ों पर हमले किए, ताहम कोई अमेरिकी असासा निशाना नहीं बना। ईरान की जानिब से जहरियत और दरअंदाजी का इल्ज़ाम अमेरिका पर लगाया गया। खातमुल अंबिया हेडक्वार्टर्स के मुताबिक अमेरिका की जानिब से आबी हुदूद की खिलाफ वर्जी की गई, जिस पर एक्शन लेना पड़ा। और इन झड़पों के बावजूद भी अमेरिका के 3 बहरी जहाज आबनाए होर्मुज़ पार कर गए हैं। इन जहाज़ों पर ईरान ने हमला किया, मगर कोई नुकसान नहीं पहुंचाया गया। अमेरिकी सदर ट्रंप का कहना है कि ईरान के साथ जंगबंदी अब भी बरकरार है। ईरान में पहली, दूसरी और तीसरी रजीम को ख़त्म कर दिया गया है। बोले कि ईरान की क़यादत जुनूनियों के हाथों में है, अब ईरान को एटमी हथियार बनाने का मौका नहीं मिलेगा। ईरान के साथ झड़पों के बावजूद जंगबंदी बरकरार है, मुज़ाकरात जारी हैं, मुआहिदा किसी भी दिन हो सकता है। अमेरिकी सदर ट्रंप का ईरानी हमला नाकाम बनाने का दावा। कहा, अमेरिका के 3 बहरी जहाज आबनाए हरमुज़ पार कर गए। जहाज़ों पर ईरान ने हमला किया, मगर कोई नुकसान नहीं पहुंचा। बताया कि ईरान ने अमेरिकी जहाज़ों पर मिसाइल और ड्रोन्स दागे। the strait today. Any other country under the circumstances wouldn't have done shot missiles at it and drones at it, and these stupid boats that came at it, they got blown away in about 2 minutes. They should not have done that today. We thought they might, we didn't know, but we were prepared. They shot missiles, every missile was knocked down, every drone was knocked down. ट्रंप ने ट्रुथ सोशल पर जारी बयान में कहा कि कोई नॉर्मल मुल्क होता तो डिस्ट्रॉयर बहरी जहाज़ों को गुजरने देता, लेकिन ईरान नॉर्मल मुल्क नहीं। ईरान की क़यादत जुनूनियत के हाथ में है। जुनूनियत को जौहरी हथियार चलाने का मौका मिलता तो वो इस्तेमाल कर डालते। अब ईरान को एटमी हथियार बनाने का मौका नहीं मिलेगा। वार्निंग दी कि ईरान को आज नॉकआउट किया है। ईरान जल्दी करे, डील पर दस्तखत न किए इससे ज़्यादा सख्ती से नॉकआउट करेंगे। अमरीकी सदर ट्रंप का एक बार फिर पाकिस्तानी क़यादत को खराज तहसीन। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को बेहतरीन शख्सियात करार दे दिया। बोले, पाकिस्तान की दरख्वास्त पर प्रोजेक्ट फ्रीडम को रोकने का ऐलान किया गया। Pakistan has been fantastic and their leaders have been fantastic, the field marshal and the prime minister. And they asked us not to do it. We'll go back to it if we have to. They asked us not to do it during the negotiation. और एक बार नहीं, बार बार अमेरिका ईरान जंग बंदी के लिए पाकिस्तान की सिफारती कोशिशों की आलमी सतह पर पज़ीराई हो रही है। अब तो अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान में पाकिस्तान की अमन की कोशिशों की हिमायत में करारदाद तक पेश कर दी गई है। करारदाद अमरीकी कांग्रेस के रुकन एल ग्रीन की जानिब से पेश की गई है। पाकिस्तान को ईरान जंग के दौरान काबिल एतमाद सालिस करार दिया गया है। मतन के मुताबिक ईरान जंग के दौरान पाकिस्तान ने फरीकैन के दरमियान सिफारती राबते कायम रखने में अहम किरदार अदा किया। जंग बंदी और तामीरी मुज़ाकरात की राह हमवार करने में भरपूर ताउन फराहम किया गया है। करारदाद में पाकिस्तान की जानिब से सिफारती वफूद की मेज़बानी और मुज़ाकरात के लिए खुसूसी इंतज़ामात को भी सराहा गया। बुनियादी मरसूस में सब मुत्तहिद थे, कोई सियासी इख्तलाफ नहीं था। पाकिस्तान के खिलाफ उठने वाली हर मैली आँख को निकाल देंगे। वफाकी वज़ीर इत्तलात अतातार ने भारतीयों की नाम निहाद बहादुरी का किस्सा तमाम कर दिया। बोले, हम जंग भी जीते और अमन के दावे के नाम से पहचाने भी गए। भारत दहशतगर्द पालता है, हम दुनिया के अमन की खातिर दहशतगर्दों से लड़ते हैं। ये बात की दलील है कि मार्का हक में ऑपरेशन बुनियानो मरसूस में पूरी कौम मुत्तहिद थी, मुत्तफिक थी और वो अपनी आर्म फोर्सेस के साथ खड़ी थी। हम पॉलिटिकल डिवाइड से भी मुबर्रा हैं। आज कोई ऑपोजिशन नहीं है, कोई गवर्नमेंट नहीं है। आज मिल के दुश्मन की आंखों में आंखें डाल के जवाब देने का वक्त है। राफेल का गिरना, उसके साथ साथ भारत का गरूर भी खाक में मिला और उन्होंने जो एक बयानिया बनाया हुआ था
وہ ریزہ ہو گیا جب یہ ایف-ایل جو ہیں وہ پاکستانی ایئر فورس نے گرائے. ہماری ایئر فورس، ہمارا ایئر ڈیفنس سسٹم، میں سمجھتا ہوں کہ اس نے پوری دنیا میں اپنا ایک مقام بنایا ہے اور لوگ آج اس کی تعریف اور تعظیم کر رہے ہیں. ایک ملک جو جنگ جیتنے کے بعد امن کا دائی بن جائے، امن کے قیام کو جو ہے وہ یقینی بنائے، تو اللہ تعالیٰ نے پاکستانی قوم کو منفرد اعزاز سے نوازا، فتح سے نوازا. آپ دنیا میں امن کی علامت سمجھے جاتے ہیں. اور سن لو کہ مارکہ حق میں ہم نے ایک قسط دکھائی ہے. ہم تب بھی تیار تھے، اب بھی تیار ہیں. کسی کا باپ بھی پاکستان پر آنچ نہیں لا سکتا. مارکہ حق میں تزلیل سے بھرپور شکست بھارتیوں کو زمین، فضا، پانی، سائبر اسپیس سمیت ہر جگہ یاد رہے گی. ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کی نیوز کانفرنس. بولے کہ کسی کو شک ہے تو وہ یاد رکھے کہ ایک قسط دکھا چکے ہیں، دوسری قسط کے لیے کوئی ہمیں چھیڑ کر دیکھ لے. مارکہ حق میں جو کچھ ہوا پاکستان ہی نہیں بھارت کا بچہ بھی جانتا ہے. پاکستان نے اپنے سے کئی گنا بڑے دشمن کو شکست دی ہے، اور اس جنگ میں جو دنیا نے دیکھا وہ ہماری مجموعی پاور پوٹینشل کا صرف 10 سے 15% ہے. ہم نے بھارت کا غرور خاک کر دیا، بھارتی جارحیت کا گھنٹوں میں مؤثر جواب دیا. مارکہ حق میں پاک فوج قوم کی امنگوں پر پورا اتری، مغرور دشمن کو جنگ میں مکمل شکست دی گئی. جس کو کوئی پرابلم ہے، کوئی شک ہے، اس کی ایک قسط دکھائی ہے ہم نے. وی ہیو ری اسٹیبلشڈ، یہ ٹھوک کے ہم نے دوبارہ ڈیٹرنس ری اسٹیبلش کی منٹوں میں. کسی کا باپ بھی پاکستان پہ آنچ نہیں لا سکتا. آپ نے مارکہ حق میں دیکھا، آپ نے بنیان و مرصوص میں اس کو ایکسپیرینس کیا کہ یہ جو جنگ ہے، دس از نو مور آن دی لائن آف کنٹرول اینڈ آن دی بارڈرز. یہ جنگ ہوا میں بھی ہے، زمین میں بھی ہے، سمندر میں بھی ہے، سائبر میں بھی ہے، انفارمیشن میں بھی ہے، ذہنوں میں بھی ہے، کوگنیٹو بھی ہے. سو دس ٹرانسفارمڈ کریکٹر آف وار وی ایکسپیرینس اینڈ اٹس کانسیکوینسز وی آر سیڈ ٹو ڈے. پہلگام واقعے کو 1 سال ہو گیا. ثبوت کہاں ہے؟ جواب دیں. کون لوگ تھے جنہوں نے یہ سب کرایا؟ کون تھے جنہوں نے یہ سب کیا؟ ترجمان افواج پاکستان لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کی پریس کانفرنس. کہا پاکستان پر الزام لگانے والا بھارت خود سب سے بڑا دہشت گرد ہے. دہشت گردی کا ڈرامہ ہمیشہ کے لیے دفن ہو گیا ہے. ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا بھارت کے سیاستدان کم، جنگجو زیادہ لگتے ہیں. بھارت کئی دہائیوں سے یہ جھوٹا بیانیہ بنا رہا تھا کہ پاکستان دہشت گردی میں ملوث ہے. بھارت نے بیانیے کے لیے فالس فلیگ آپریشن کیے. پہلگام واقعے پر بغیر تحقیقات لمحوں میں پاکستان پر الزام لگا دیا گیا. یہ اپنے ملک میں دہشت گردی کروا کر الزام دوسروں پر ڈالتے ہیں. بھارت کو نصیحت ہے سچ بولنا سیکھے. ہم اس وقت بھی تیار تھے، آج بھی تیار ہیں. رات ہم نے سیے تھے. کون لوگ تھے جنہوں نے کرایا تھا کہ منٹوں میں ایف آئی آر ہو جاتی ہے، اس میں تعین کر دیا جاتا ہے کہ باہر سے آ کے لوگوں نے سرحد پار سے آگے سے کرائے. اگر تم اتنے ہی سیانے تھے، اتنے ہی سمجھدار تھے، تو جو ہنڈریڈز آف کلومیٹرز اندر لوگ آگے اس کا تمہیں پتہ نہیں چلا. اس وقت تمہاری یہ سمجھدار انٹیلیجنس، تمہارے یہ ہونہار جو ذہن ہے وہ کدھر تھے؟ سو رہے تھے. کہاں ہے وہ ثبوت؟ آج بھی انٹرنیشنل کمیونٹی یہ سوال کرتی ہے، پاکستان کے بچے سوال کرتے ہیں، ہندوستان کے ذی شعور لوگ سوال کرتے ہیں. آپ سنیں ان کے میڈیا کو کہ کون ہے پہلگام کے پیچھے، کس لیے کرایا گیا. تو یہ جو ڈرامہ ہے دہشت گردی کا، یہ ہمیشہ کے لیے دفن ہو گیا. نو بڑی بائز دس. یہ جو گند، یہ جو واہیات قسم کا ایک ڈرامہ انہوں نے لگایا ہوا ہے بار بار کہ جی یہ دہشت گردی کرتے ہیں، دہشت گردی کرتے ہیں، اور تم خود ہو سب سے بڑے دہشت گرد. ان کو ایک ہی نصیحت دیں گے ہم کہ سچ بولنا سیکھیں. That's what we the Pakistan did. And at the same time جو ان کی سیاستدان ہے وہ سیاستدان کم اور کوئی جنگجو زیادہ لگتے ہیں. ان کے بیانات کو سنیں. کوئی اکھنڈ بھارت کا نعرہ مار رہا ہے، کوئی ہندتوا کے نعرے مار رہا ہے. بھئی اگر یہی زبان استعمال کرنی ہے تو آؤ سامنے آ جاؤ پھر. This is dangerous if you politicize your military and you militarize your politics. آگے بڑھیں گے، ملتان کا رخ کریں گے. یہاں پر مارکہ حق کو بھی سال مکمل ہونے کی مناسبت سے خصوصی افراد کی جانب سے ریلی نکالی گئی ہے. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر اور پاک فوج کے جوانوں کو خراج تحسین پیش کیا گیا ہے. تفصیلات بتا رہے ہیں بیورو چیف ملتان جاوید اقبال انبر. بالکل حق. آپریشن بنیان المرصوص کو 1 سال مکمل ہونے پر ملتان میں بھی پاک فوج اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی قیادت کو خراج تحسین پیش کیا جا رہا ہے. اس سلسلے میں سوسائٹی فار اسپیشل پرسن کی جانب سے بھی ملتان پریس کلب اور نواں شہر چوک تک ریلی نکالی گئی ہے، جس میں اسپیشل افراد نے خصوصی طور پر شرکت کی ہے. یہاں پر اسپیشل افراد موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. جی کیا کہنا چاہیں گے آج؟ الحمدللہ ہمارے سپاہی سالار فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب، اللہ ان کے دل میں قرآن ہے، اور آج جس طرح سے پاکستان نے فتح حاصل کی ہے اور 1 سال پہلے اور آج کا پاکستان کا وقار بہت اوپر ہے. تو یہی کہنا ہے کہ تمام پاکستانی جو ہے پاک فوج کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں، اور آئندہ بھی جب بھی پاک فوج کو پاکستانی کو ضرورت پڑی تو وہ پیچھے نہیں رہیں گے.
सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।